کی نماز پڑھائی گئی جگہ نا عید کا دن, تو سب نے نئے نئے کپڑے پہنے ہوئے ماشاء اللہ. تو انہوں نے کہا دیکھو بھائی آپ ماشاء اللہ نئے کپڑے پہن کر آئے, نیا کپڑا پہننے کی دعا وہ کس کس نے پڑھی؟ کیا دعا ہے کہ نیا کپڑا پہنو تو کیا پڑھو؟ الحمد للہ الذی کسانی هذا الثوب ورزقنیه من غیر حول منی ولا قوة. کہ تمام کی تمام تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ اللہ جس نے مجھے یہ کپڑا پہنایا اور مجھے یہ کپڑا عطا فرمایا بغیر میری کوئی طاقت اور قوت کے, اللہ نے پہنایا اور عطا فرمایا. حدیث میں آتا ہے جو نیا کپڑا پہن کر یہ دعا پڑھ لے اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے. تو تبلیغ میں محنت ہے, ہر مسلمان دین کو سیکھے, دین کو سیکھنے کی طلب شوق پیدا ہو. اس لیے گھروں میں تعلیم ہو, مسجدوں میں تعلیم ہو, ہر مسلمان تعلیم کے حلقے میں بیٹھے تاکہ عمال کے فضائل کو سنے اور عمل کا شوق پیدا ہو. آج مال کا شوق ہے, عمل کا نہیں. حالانکہ مال کا نفع وقتی ہے, عمال کا نفع ہمیشہ کا ہے. مال کا نفع دنیا میں, عمال کا نفع دنیا میں بھی, قبر میں بھی, قیامت میں بھی, آخرت میں بھی, ہمیشہ ہمیشہ ہے. مال کا نفع تھوڑا ہے, عمال کا نفع بہت زیادہ ہے. اعمال کا شوق پیدا ہو. اللہ کے وعدے اعمال پر ہیں, مال پر نہیں ہیں. وعدے کس پر ہیں؟ اعمال پر ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رات کو سورہ ملک پڑھ لے گا اللہ اسے قبر کے عذاب سے بچا لے گا. سب سے پہلی گھاٹی کون سی ہے بھائی؟ قبر. اور سب سے خطرناک گھاٹی کون سی؟ قبر. اور رات کو سورہ ملک پڑھ لی اللہ قبر کے عذاب سے بچا. اب یہ شوق پہ تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیمار ہیں, حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی خلافت کا زمانہ ہے, عیادت کے لیے تشریف لائے. تو میں آپ کے لیے مہینے کا خرچہ مقرر کر دوں کہ نہیں مجھے ضرورت نہیں؟ کہ آپ کی بیٹیاں ہیں نا, آدمی کو بیٹیوں کی بڑی فکر ہوتی ہے کہ بیٹیوں کے کام آئے گا. میں کہ میری بیٹیوں کی فکر نہ کرو, میں نے اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ یاد کروائی اور وہ ہر رات سورہ واقعہ پڑھتی ہیں. اور میں نے اللہ کے نبی سے سنا ہے جو رات کو سورہ واقعہ پڑھے گا اس پر کبھی تندرستی نہیں آئے گی. یہ شوق پہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو فجر کی نماز کے بعد سات مرتبہ پڑھے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, میرے لیے اللہ ہی کافی ہے. یعنی کہ اللہ کافی ہے؟ نہیں, اللہ ہی کافی, اس کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں. میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں, وہی عرش عظیم کا رب ہے جس نے سات دفعہ فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیا تو کیا ہوگا؟ شام تک کے جتنے کام ہیں اللہ اس میں اس کے لیے کافی ہو جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آخری تین سورتیں صبح تین دفعہ پڑھے, آخری تین سورتیں شام تین دفعہ پڑھے, سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ والناس, تین سورتیں صبح, تین سورتیں شام, تین تین دفعہ. اللہ کے نبی کا ارشاد ہے تکفی کا من کل شیء, تیرے لیے ہر چیز میں کافی ہے. اللہ ہر شر سے حفاظت فرمائیں گے. اور عجیب بات, یہ تین سورتیں قرآن کے آخر میں آئیں, اس میں اشارہ دیا کہ جتنا آخر کا زمانہ ہے ان سورتوں کی ضرورت زیادہ پیش آئے گی. شر کا زمانہ, فتنوں کا دور, حسد کا زمانہ, مسائل ہی مسائل, ان سورتوں کی بہت زیادہ ضرورت پیش آئے گی. اعمال ہیں, اللہ نے مال نہیں دیا سب کو, اعمال دیے سب کو. ہر آدمی مال والا نہیں بن سکتا, ہر آدمی اعمال والا بن سکتا ہے. سرمایہ وہ نہیں جو موت پر چھوٹ جائے, سرمایہ وہ جو موت پر ساتھ جائے. مال ساتھ نہیں جائے گا, اعمال ساتھ جائیں گے. سرمایہ دار مال والا نہیں, سرمایہ دار اعمال والا ہے. آج مالدار بننے کا شوق ہے, دیندار بننے کا شوق نہیں.
جب گھروں میں تعلیم ہوگی، ہر مسجد میں تعلیم ہوگی، ہر مسلمان تعلیم کے حلقے میں بیٹھے گا، عمل کے فضائل کو سنے گا، پھر عمل کا شوق آئے گا، پھر عمل کی فضا بنے گی، پھر اللہ کی طرف سے رحمتیں آئیں گی، برکتیں آئیں گی. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اگر یہ تقوی پر آئیں، گناہوں سے بچیں، اگر ایمان کو کامل بنائیں، تو اللہ فرماتے ہیں ہم زمین سے آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیں گے.